بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. مفتوح آية كريمة بسم الله الرحمن الرحيم ہے. اب تک جو کچھ میں عرض کر سکا وہ تین فقروں میں خلاصہ ہوتا ہے. پہلی بات میں نے یہ گزارش کی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا کمال توحید ہے، ہر مسئلے میں، چھوٹا بڑا کوئی بھی مسئلہ، اور کمال موحد بھی ہے. ایک اہل توحید کا کمال یہ ہے کہ وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں اپنے ہر چھوٹے بڑے مسئلے. کہے کے معنی بھی یہ ہیں کہ وہ صرف زبان سے نہ کہے بلکہ اپنے پورے وجود سے کہے، زبان پر بھی ہو، ذہن میں بھی ہو، قلب میں بھی ہو. ایک گونگا کیسے کہتا ہے جو زبان سے نہیں کہہ سکتا، وہ کیسے کہتا ہے؟ اپنے پورے وجود سے کہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب کوئی شخص اپنے پورے وجود سے کہے گا اور ان شرائط کے ساتھ کہ دل میں عزم میں گناہ نہ ہو، دل میں ارادے عصیان نہ ہو، گستاخی و نافرمانی کا ارادہ دل میں نہ ہو، واقعاً فرما برداری کا پورا جذبہ ہو، اور پھر پورے وجود سے وعلیکم السلام، پھر پورے وجود سے کہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو پھر بندے کی زبان سے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ویسی ہی تاثیر رکھتا ہے جیسے مولا سبحانہ و تعالی کی زبان سے قرآن کی تاثیر. کون کے معنی ہے فیقوم، پھر وہ کام ہو جاتا ہے. اسی طرح جب بندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر کوئی کام کرتا ہے تو وہ کام ہو جاتا ہے، پھر اس میں کوئی رکاوٹ ممکن نہیں. کیوں ممکن نہیں ہے؟ یہ لطف حق سبحانہ و تعالی پوری کائنات کو بنایا کس نے؟ اسی نے بنایا. بسم اللہ جس وقت کہتا ہے انسان، اس کے معنی ہے کہ ہر ہر شے کو یاد دلا دیتا ہے کہ اس ذات پاک نے تم کو میرے لیے مسخر کیا ہے. تسخیر کائنات انسان کے لیے بنائی ہے کائنات اللہ سبحانہ وتعالیٰ. تو یہ ایک پہلو ہے کہ انسان کے لیے کہنا کمال توحید. دوسرے یہ کہ پھر ظاہر ہے کہ ایک طرح کا دستور ہے اور ایک فارمولا ہے انسانی زندگی کے لیے، ایک مومن کی، ایک مسلمان کی، ایک انسان کی زندگی کا فارمولا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل میں نے گزارش کی اس پوری کائنات کا، عالم ہستی کا کونیاتی فارمولا بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم.
ابھی گفتگو رہی جاتی ہے. میں نے اشارہ کیا تھا اعتراض کی طرح, اعتراض کرنے والوں کی کمی نہیں. وہ مشہور روایت یا وہ مشہور قول جو امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی جانب منسوب ہے, جس میں فرمایا ہے کہ جو کچھ پورا قرآن میں ہے وہ حمد میں ہے, اور جو کچھ حمد میں ہے وہ بسم اللہ میں, اور جو کچھ بسم اللہ میں وہ بائے بسم اللہ میں. وانا النقطہ, اور میں وہ نقطہ ہوں جو بائے بسم اللہ کے نیچے. دیکھیے یہ تو مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت سے ارشادات سے ثابت ہے کہ دو قسم کے لوگ ہوں گے, کچھ علی کے چاہنے والے ہوں گے اور کچھ علی علیہ السلام کے دشمن ہوں گے, یا آپ سے بغض رکھنے والے ہوں گے, یا آپ سے خلش رکھنے والے ہوں گے. یہ ثابت ہے, اور حضرت ہی کے کلام سے دونوں قسم کے لوگوں کی خصوصیتیں بھی ثابت ہیں, دینی ایمانی دنیاوی اخروی حسبی نسبی ہر طرح کی صفتیں ثابت ہیں کہ کون کیسا ہوگا. تو وہ ہیں اور رہیں گے قیامت تک. تو کچھ ایسے ہیں کہ جہاں فضائل و مناقب کا پہلو ہوتا ہے وہ قبول ہی نہیں کر پاتے ہیں, طرح طرح کے اعتراضات, وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ, طرح طرح کے اعتراضات کرتے ہیں. اب جو بھی اعتراضات ہیں میں وہ اعتراض بیان کر رہا ہوں, اس کے بعد اس کا جواب عرض کروں. ایک اعتراض یہ ہے کہ اس قول کی سند نہیں معلوم. اجلائے علماء نے اسے نقل کیا ہے, بزرگان علماء اور صوفیاء نے عرفاء نے نقل کیا ہے, ان کے مراسیل پر اگر کسی کو اعتماد نہیں ہے تو نہ کریں. کبھی کبھی کچھ شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو رجالی بحثوں سے بلندتر ہوتی ہیں, اور ان کا کہہ دینا کہ قال رسول اللہ یا قال امیر المومنین وہ کافی ہوتا ہے. ان کی ذات سے حضرت کی ذات تک اگر سلسلہ سند معلوم نہیں ہے تو اسے کہتے ہیں مرسل. اس کی مثال ہے, اس کا مشہور مثال ہے. نہج البلاغہ میں جو خطبات اور اقوال اور ارشادات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے ہیں, شریف رضی رحمۃ اللہ علیہ نے کہیں ان کا سلسلہ سند نقل نہیں کیا. عن فلاں یہ سلسلہ سند نقل نہیں کیا, تو کیا اس میں جو کچھ ہے کچھ مطلب نہیں. تلاش کریں گے آپ تو اس میں سے ہر قول اور ہر خط اور ہر خطبے کی سند مل جائے گی. جناب شریف رضی سے پہلے کے لوگوں نے جو جمع کیا ہے کلام والا امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم کو, ان کے یہاں وہ مل جائے گا. لیکن خود اس کتاب میں انہوں نے قال امیر المومنین السلام یا قال علیہ السلام کر کے کلام نقل کر دیا. شریف رضی کی شخصیت اس سے کہیں بلندتر ہے کہ ہم شک کریں اور شبہ کریں کہ انہوں نے سند پر تحقیق کی ہوگی یا نہیں کی ہوگی. اس طرح اور بہت سی مثالیں تمام عالم اسلام. یہ بعض شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب کہہ دیں قال اللہ قال رسول اللہ قال امیر المومنین تو پھر ان سے سند پوچھی نہیں جاتی. تبرکن میں یہاں پر تبرکن یہ روایت نقل کر رہا ہوں,
تاکہ آپ کے ذوق ایمانی کو بھی ایک جلا اور مل جائے. جب حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی شہادت ہوئی تو بہت سے لوگ امام صادق علیہ السلام کے پاس تعزیت کے لیے آئے. ظاہر امام باقر علیہ السلام مدینہ منورہ میں یا جہاں بھی تشریف فرما ہوتے تھے وہ درس فرمایا کرتے تھے، اور جب کہتے تھے قال رسول اللہ تو کوئی ان سے جرأت نہیں کرتا تھا پوچھنے کی کہ سند بتائیے. حالانکہ ظاہری اعتبار سے حضرت کے دور میں ہو حضرت کے دور میں فرق ہے، اور کسی کی جرأت نہیں ہوتی. تو بعض ائمہ حدیث میں سے جو تمام مسلمانوں کے نزدیک مسلم ہیں وہ آئے وعلیکم السلام، اور انہوں نے امام صادق علیہ السلام تعزیت کرتے ہوئے جملہ کہا کہ آہ، اب ہمارے درمیان ایسی کوئی شخصیت نہیں جو براہ راست کہتی تھی قال رسول اللہ. حضرت نے سماعت فرمایا اور چند لمحے خاموش ہے، اور اس کے بعد ایک حدیث قدسی بیان کی یہ کہہ کر قال اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ یہ فرماتا ہے. تو سامعین پر ایک عجیب کیفیت طاری ہو گئی، اور انہوں نے اعتراف کیا کہ یبنا رسول اللہ، اے فرزند رسول، ہمیں تو خیال ہی نہیں تھا کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں اور کس کی خدمت میں تعزیت پیش کر رہے ہیں، آپ موجود ہیں ہمارے در. آپ موجود ہیں کہ جو قال اللہ کہیں تو سوال کی گنجائش نہیں ہے، قال رسول اللہ کہیں تو سوال کی گنجائش نہیں. تو یہ تو معصومین اور ائمہ اہل بیت علیہم السلام کی شان تھی، لیکن بظاہر جو غیر معصوم افراد ہیں اور جو اس مکتب کے علماء ہیں یا اس مکتب سے تعلق نہ رکھتے ہوں، پھر بھی بعض ایسے علماء ہوتے ہیں جو صدوق ہوتے ہیں، سچے ہوتے ہیں اور محقق ہوتے ہیں، اور اس وقت تک نقل نہیں کرتے قول جب تک کہ ان کے نزدیک ثابت نہ ہو. اس لیے ایسے بہت سے علماء ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ یہ حضرت کا ایک قول ہے، حضرت کا اشارہ. بعض حضرات نے اعتراض کیا کہ صاحب کتابوں میں یہ چیز شبلی، مشہور صوفی بزرگ شبلی کے نام سے بھی ہے، کہتے ہیں کہ یہ حضرت علی کا قول ہی نہیں ہے، یہ تو شبلی کا قول ہے. اب یہ حد ادب ہے. یہاں پر ہم روایت نہیں درایت کو دیکھیں گے، کس کی زبان مبارک سے یہ جملہ سجتا ہے، کس کی شخصیت پہ زیب دیتا ہے یہ کلام. کجا امیر المومنین علی ابن ابی طالب اور کجا شبلی. اور اگر شبلی یہ کہہ سکتے ہیں کہ انا النقطۃ تحت الباء، تو امیر المومنین تو اس سے کہیں بلندر ہے، کہیں بلندر ہے. حد ادب ہے. تو سند کے اعتبار سے ایک فقرہ اور عرض کروں کہ عموماً ہمارے علماء نے جو یہ روش اختیار کی شروع سے کہ احکام سے متعلق اقوال کی سند میں زیادہ اہتمام کیا، اس کے علاوہ جو روایتیں تھیں ان کی سند میں اہتمام نہیں کیا، اس کا ایک سبب تھا. حکم بار تکلیف ہے، آپ تشریف فرمائیں، ہم آپ سے کسی کا نام لے کہیں کہ فلاں صاحب نے آپ سے یہ کہا ہے کہ فلاں کو آپ اتنے ہزار روپئے اتنے لاکھ روپئے دے دیجیے، ایک بار تکلیف ہے جو آپ کو انجام دینا ہے. اور ایک یہ ہے کہ فلاں صاحب
عالم ہیں، فلان صاحب محقق ہیں، فلان صاحب اللہ کے نیک بندے ہیں، یہ حقائق کی خبر ہے، فلان صاحب ہیں ان میں یہ صفت ہے، آپ کے لیے تکلیف آور کوئی چیز نہیں ہے، بار تکلیف آپ کے لیے کچھ نہیں ہے، آپ کو کچھ کرنا نہیں ہے۔ تو جب حقائق کی خبر دی جاتی ہے، جو چیز ثابت ہے، وجود رکھتی ہے، جب اس کی اطلاع دی جاتی ہے تو چونکہ وہ ایک وجودی حقیقت ہے تو اس کی سند میں اہتمام نہیں کرتے۔ جہاں تکلیف شرعی ہے وہاں سند میں اہتمام کرتے ہیں تاکہ آپ کو یقین حاصل ہو جائے کہ آپ کو یہ کرنا ہے۔ وجود مبارک و مقدس امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام ایسی ایک ثابت حقیقت ہے کہ اس کے بارے میں جب کوئی خبر آتی ہے تو سند کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔ اس سے بلندر ہے کہ ہم سند تلاش کریں، اس لیے کہ درایتاً یہ چیزیں ثابت ہیں۔ اب درایت کے پہلو، سند سے ہٹ کر جو لوگ اعتراض کرتے ہیں اس بات پہ کہ بائے بسم اللہ کیسے ممکن ہے، پہلے اچھی طرح سے اعتراض پہ غور کر لیجئے۔ جواب دینے سے پہلے ہماری بھی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ ہم پہلے اعتراض کو سمجھیں اور اعتراض کو نقل کریں، اعتراض نقل کرنے میں کوئی خامی نہ رہ جائے۔ معترض یہ نہ کہے کہ ہماری پوری بات سمجھی نہیں آپ نے، ہم پوری بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک عقلی اعتراض لے کر آئے، اور وہ اعتراض یہ ہے کہ اگر آپ سے کوئی کہے کہ یہ پوری زمین، یہ کرہ زمین پوری کی پوری، یہ خلیج فارس میں سما گئی تو آپ یقین کریں گے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوگا۔ خلیج فارس تو اسی کرہ زمین کا ایک حصہ ہے، اور اس خلیج فارس میں پھر پورا کرہ زمین کیسے ڈوب گیا؟ یعنی جزء میں، جزء چاہے خود کو کتنا ہی بڑا ہو لیکن اس جزء میں کل کیسے سما سکتا ہے؟ بات سمجھ آتی ہے؟ لندن شہر میں پوری زمین سما گئی کیسے؟ لندن ایک جزء ہے، ایک چھوٹا سا شہر ہے، کتنا ہی بڑا صحیح مگر اس پورے کرہ ارضی کے مقابلے میں لندن ایک شہر ہے، اس ایک شہر میں، اس جزء میں کل کیسے سما گیا؟ عقلا محال ہے۔ اس پر وہ مشہور روایتیں بھی ہیں، کسی نے مولا معصوم علیہ السلام کی خدمت میں سوال کیا، سوال ایک ہے جواب دو ہیں۔ سوال یہ ہے کہ اسی قبیل کا سوال ہے جیسے علی گڑھ کے منچلے دیندار لوگوں کو چھیڑا کرتے تھے، وہ کہتے تھے جو نعوذ باللہ ملحد تھے، کافر ہو گئے تھے، کمیونسٹ ہو گئے تھے، وہ خدا پرستوں سے، اہل توحید سے کہتے تھے کہ کیا تمہارا خدا اتنا بڑا پتھر بنا سکتا ہے جسے خود نہ اٹھا سکے؟ اب جواب دینے والے کے لیے پریشانی تھی کہ کیا جواب دے، ہاں کہے تو اللہ مجبور ثابت ہوتا ہے، نہ کہیں تو اللہ مجبور ثابت ہوتا ہے۔ اگر کہ نہیں بنا سکتا اس کا مطلب نہیں سکتا، مجبور ہو گیا تمہارا خدا۔ اگر کہیں ہاں بنا سکتا ہے یعنی اٹھا نہیں سکتا، مجبور ہو گیا تمہارا خدا۔ یہ شرارت آمیز شیطانی سوال جو کوئی حقیقت نہیں رکھتا، کوئی حقیقت نہیں رکھتا ہے۔ اس کا جواب پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، ابھی بھی یاد دلا دوں گا، اسی سے ملتا جلتا یہ سوال ہے کہ جیسے کیا سوئی کے ناکے سے اونٹ گزر سکتا ہے، کیا مرغی کے انڈے میں پوری کائنات اللہ سمو سکتا ہے؟ پوری کائنات ما سوا اللہ، جو کچھ ہے عالم ہستی، کائنات، یہ ساری کاسمولوجی،
कॉस्मोस ये पूरी कायनात ये सिमट के एक अंडे में बंद हो जाए, क्या ये कर सकता है? बोलो, ये सवाल करते थे लेके मासूम के पास आते। ये एक ही सवाल का जवाब दो जगह मुख्तलिफ अंदाज से मासूम ने दिया है। एक मरतबा जब सवाल करने वाले ने सवाल किया तो मासूम ने कहा कि तुम जरा आंख उठा के आसमान की तरफ देखो, क्या देख रहे हो? का सूरज देख रहा हूँ, आसमान देख रहा हूँ, जमीन देख रहा हूँ, तो सब कुछ देख रहे हो। तुम्हारी आंख का ये दिल जिसे देखते हो ये तो अंडे से भी कहीं छोटा है। जो अल्लाह इस छोटी सी चीज में सारी कायनात को समो सकता है वो काम जो नहीं कर सकता, वो मबहूत हो गया और खामोश चला गया। ये एक मकाम में जवाब है। यही सवाल दोबारा मासूम से किया गया। अब साइल मुख्तलिफ था, सतह ज़हनी मुख्तलिफ थी, तो इमाम ने फरमाया कि इन्ना अल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर वलाकिन हादा वलाकिन अल्लज़ी सअलतहु ला यकून, लेकिन जो तुमने पूछा है ये शुदन ही नहीं है, ये होने वाली चीज नहीं। यानी अंडे में कायनात समो जाए ये होने वाली चीज नहीं। लेकिन जवाब पर, दोनों जवाब पर गौर कीजिएगा तो हकीकत सामने आएगी। वहां जो जवाब दिया और यहां जो जवाब दिया, दोनों में कोई तजाद नहीं है, कोई टकराव नहीं। और जो एक मसला है हकीकी, उसे समझ लें। इन्ना अल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, अल्लाह हर शय पर कुदरत रखता है। हर वो शय जिस पे लफ्ज शय का इतलाक हो अल्लाह उस पर कुदरत रखता है, जिस पर लफ्ज शय का इतलाक ना हो वो इहाता कुदरत इलाही में आ ही नहीं सकती। शय नहीं असल। अब ये शैयत की बहस बजाय खुद बहुत तफसील तलब है मेरे स्कूल फलसफियाना दिक्कत से बहस को आगे बढ़ाया जाए कि शय का इतलाक किस पर होता है, शय किसे कह सकते हैं किसे नहीं कह सकते। एक मंजिल वो भी है कि जहां जाते हम खुद जाते हम सुभान व तआला पर लफ्ज शय का इतलाक जायज करार दिया गया है। मासूम से पूछा गया कि क्या हम अल्लाह को शय कह सकते हैं? कहा क्यों नहीं, लेकिन वो शय है ऐसी शय कि लैसा कमिथ्लिही शय, बस ऐसी कोई शय नहीं। खुद कुरान मजीद की आयत है लैसा कमिथ्लिही, अगर शय का इतलाक उस पर होता है जो वजूद रखती है। हम सुभान व तआला के वजूद का कौन मुमकिन हो सकता है? वो वजूद रखता है वो उसकी हस्ती साबित है, उसी की हस्ती से तमाम चीजों की हस्तियां कायम है, इसलिए वो है वजूद रखता है। शय का इतलाक उसकी जात पर इस एतबार से होता है। खुद कुरान मजीद की आयत है कि लैसा कमिथ्लिही शय। फलसफियाना एतबार से शय सिर्फ मादी अशिया को नहीं कहते जो आंख से नजर आए जिन्हें आप अपनी तराजू में तौल सकें, इन पर शय का इतलाक तो होता ही है। ऐसी भी चीजें शय कहलाती हैं जो वजूदी हो, वजूद रखती हो, अलबत्ता उनका वजूद मादी ना हो, मिट्टी और पत्थर के कबीले से ना हो, तब भी वो शय है। दूसरे ये कि फलसफियाना सतह पर शय उसे कहते हैं जिससे कुदरत इलाही मुतअल्लिक हो सके। ये तारीफ ज़हन में रखिएगा, यानी जिस चीज में कुछ बन जाने की सलाहियत हो। मुझे याद आती है खुद अपनी दी हुई मिसाल, अगर आप इजाजत दें तो मैं याद दिला दूं आपको, तकरीब ज़हन के लिए है ये मिसाल।
کوئی بہت بڑا استاد ہو اپنے زمانے کا, بہت بڑا استاد کسی بھی فن کا, سائنٹسٹ ہے, آئنسٹائن کو لے آئے آپ جو محاورے عام میں سب سے بڑے سائنٹسٹ کہلاتے ہیں, اور وہ یہ کہیں کہ کوئی بھی لے آؤ, کسی بھی بچے کو لے آؤ, میں اسے سائنس پڑھا دوں گا, فزکس پڑھا دوں گا, ریلیٹیویٹی کی میتھمیٹکس اسے سمجھا دوں گا, مجھے اتنا کمانڈ ہے, اپنے سبجیکٹ پہ اتنا عبور ہے, میں سمجھا ہوں. اب آپ یہ کریں کہ ایک گدھے کے بچے کو یا بندر کے بچے کو لے آئیں, لٹرلی گدھا یا بندر, حیوان, اس حیوان کو یا کسی حیوان کو لے آئیں, اور آپ ان کے سامنے کہیں انہیں ریلیٹیویٹی کی میتھمیٹکس سمجھائیے. اب اگر یہ ریلیٹیویٹی کی میتھمیٹکس نہیں سمجھ سکتا تو یہ آئنسٹائن کی کمزوری ہے یا اس کی نااہلی ہے؟ عاجز کس کو کہیں گے آپ؟ اس میں قابلیت نہیں ہے, اس میں عطا کی صفت ہے, اس میں قبول کی صفت نہیں ہے. واضح ہے اتنی سی بات, اس میں تو دنیا کا کوئی دو آدمی اختلاف نہیں کرے گا. آپ ایڈم اسمتھ کو لے آئیے, اکنامکس کا سب سے بڑا نام فرض کیجیے کہ وہ ہے. آپ جان ڈیوی کو لے آئیے جو فلسفی آف ایجوکیشن کا سب سے بڑا نام, کسی بڑے سے بڑے, اور اس کے سامنے آپ کسی کلب و خنزیر کو رکھ دیجیے, کسی بندر کو رکھ دیجیے, کسی حیوان کو رکھ دیجیے, کہیے انہیں سمجھائیے, آپ انہیں پڑھائیے, نہیں پڑھا سکتے, متعلق نہیں. جیسے یہ بات آپ کی سمجھ میں آ گئی, اس میں آپ کو شک و شبہ نہیں رہ گیا کہ یہاں قابلیت میں کمی ہے, عطا میں کمی نہیں ہے. اسی طرح پروردگار عالم کی قدرت اپنی جگہ تمام ہے, کامل ہے, انہو علا کل شیء قدیر, وہ ہر شے پر قادر ہے, مگر مقابل میں وہ شے بھی تو ہو جو فیضان قدرت حق قبول کر سکے. سبحان اللہ, وہ ماہیت جس میں قبولیت کی صلاحیت نہ ہو اس سے قدرت متعلق نہیں ہو سکتی. اس لیے یہ جواب نہیں ہے کہ اللہ بنا نہیں سکتا اتنا بڑا پتھر. اللہ ہر شے پر قادر ہے مگر کوئی اتنا بڑا پتھر بن نہیں سکتا. ایک بنا نہیں سکتا یعنی فاعل عاجز ہے, ایک بن نہیں سکتا یعنی اس چیز میں بننے کی صلاحیت نہیں ہے. وہاں معصوم فرماتے ہیں کہ انہو علی کل شیء قدیر ولکن الذی سألتہ لا یکون, اللہ ہر شے پر قادر ہے مگر یہ جو تم سوال کر رہے ہو کہ کائنات مرغی کے انڈے میں سمو دے, یہ ہونے والی چیز نہیں ہے. اللہ کی قدرت اور عاجزی کا مسئلہ یہاں نہیں ہے, یہ چیز شدنی نہیں, واضح ہے مسئلہ, شک و شبہ تو نہیں رہ گیا. اب یہ سب سامنے رکھیں, پھر وہ معترض کا اعتراض سامنے رکھیں کہ صاحب جزء میں کل کیسے سما سکتا ہے؟ اوقیانوس میں یا خلیج فارس میں یا بحرہ ہند, بحیرہ ہند میں, بحیرہ عرب میں یا بحرہ ہند میں پوری دنیا کیسے سمو سکتی ہے؟ اس لیے تو جز ہے اور وہ کل ہے. اور جب یہ ممکن نہیں ہے تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ بھائی بسم اللہ خود جز قرآن ہے, تو اس جز میں کل قرآن کیسے سمویا جا سکتا ہے؟ اعتراض واضح ہوا, ہم نے معترض کا اعتراض نقل کرنے میں کوئی کوتاہی تو نہیں کی, اعتراض واضح, محمد ہے اعتراض, اس اعتراض کی کوئی حقیقت نہیں. مسئلہ یہاں پر بالکل الگ ہے, مادیات کی حقیقت مجردات سے مختلف ہوتی ہے. جو میٹیریل
چیزیں ہیں ان کی ایبسٹریکٹ چیزوں سے خصوصیت مختلف ہوتی ہے. معانی اور مفاہیم معانی اور مفاہیم مادیات کے قبیل سے نہیں ہیں, اور اسی لیے وہ پہلا جواب جو معصوم کا تھا جہاں نظر کی مثال دی تھی کہ کس طریقے سے آنکھ کی پتلی میں سمو دیتا ہے پروردگار کائنات, ایک یہ کہ اس حقیقت کو, اس مادی وجود کو اس چھوٹے مادی وجود میں جذب کر دینا, اور ایک یہ ہے کہ ایک معنویت کو دوسری معنویت میں سمو دینا. مجرد کہتے ہی اسے ہیں کہ اس میں ابعاد کی حیثیت باقی نہ رہ گئی ہو. قرآن مجید کے معانی, قرآن مجید کے مقاصد, قرآن مجید کے مفاہیم جو پورے قرآن میں پھیلے ہوئے ہیں, سمٹے ہوئے ہیں, وہ پورے سورہ مبارکہ حمد میں سموئے ہوئے ہیں. یہ چیز نہ خلاف عقل ہے, نہ خلاف وجدان ہے, نہ خلاف امکان ہے. ہمارا آپ کا روزمرہ کا یہ تجربہ ہے, ہم جو بات ایک گھنٹے میں تقریر میں کہتے ہیں, کبھی کبھی ہم اس پوری ایک گھنٹے کی تقریر کو سمو کر سمیٹ کر ایک چھوٹے سے جملے میں لکھ دیتے ہیں, اور ہم خود دعویٰ کرتے ہیں کہ جو کچھ اس جملے میں ہم نے کہا ہے اسے ہم پورے ایک گھنٹے میں واضح کر سکتے ہیں. سمجھو ہے, اور کوئی چیلنج نہیں کر سکتا اسے. یہ معنویات کی خصوصیت, وہ جو بات کہی گئی ہے وہ معنوی جہت سے کہی گئی ہے کہ جو کچھ کل قرآن میں ہے وہ سورہ حم میں ہے, جو کچھ سورہ حم میں ہے وہ بسم اللہ میں ہے, جو کچھ بسم اللہ میں ہے وہ بائے بسم اللہ میں ہے, اور وہ نقطہ ہے بائے بسم اللہ ذات مبارک امیر المومنین علی بن ابی طالب. یہ روایت یقیناً محمل اور بے معنی ہو جاتی اگر صرف نقطہ کہہ کر روایت ختم ہو جاتی کہ جو کچھ پورے قرآن میں ہے وہ اس نقطے میں ہے جو زیر بائے بسم اللہ ہے, لیکن جب یہ فرما دیا کہ وہ نقطہ میں ہوں تو اب اس روایت کی صداقت میں کسی شک کی گنجائش نہیں. ذات علی, اب اس جملے کو دو نگاہوں سے دیکھیے. بڑا کلیجہ چاہیے ان مطالب کو سمجھنے کے لیے, بڑا دل چاہیے, بڑا ایمانی حوصلہ چاہیے. اب تک صرف یہ سمجھا جاتا ہے کہ حضرت نے یہ فرمایا ہے اپنی فضیلت اور اپنی بڑائی اور اپنی بزرگی کے اظہار میں. یہ طرز گزارش, اس میں بھی علی کی بوترابیت اور علی کی خاکسارانہ روش جھلکتی ہے, علی کی فروتنی اور تواضع و خاکساری ہے کہ آپ فرما رہے ہیں کہ میں وہ نقطہ ہوں جو بے کے نیچے ہوتا ہے, ورنہ علی کی ذات اس سے کہیں بلند ہے کہ اس کو ایک نقطے سے تشبیہ دی جائے, کہیں بلند. یہ تو ذوق سماعت پہ انحصار ہے کہ سننے والا کیسا ہے, سمجھنے والا کیسا ہے. محبت کرنے والا ہے تو اپنے انداز سے سمجھے گا, دل میں خلش رکھنے والا ہے تو اپنے انداز سے سمجھے گا. ایک بحث کی طرف اور اشارہ کرتا چلوں تاکہ یہ بات اور سمجھ میں آ جائے. اسی قرآن مجید میں آپ مطالعہ فرمائیں تو ایک سے زیادہ کتابوں کا تعارف کرایا گیا ہے, اور یہ بتایا گیا کہ ایک کتاب دوسری کتاب میں ہے. اس کی مثال آپ سے عرض کر دوں کہ آپ کا کوئی بہت بڑا ماشاءاللہ کاروبار ہو تو حساب کتاب لکھنے والے بھی کئی ایک ہوں گے, رجسٹر بھی مختلف قسم کے ہوں گے,
ایک رجسٹر ہوگا جس پہ آپ کے روز مرہ کے ذاتی اخراجات لکھے جاتے ہوں گے. ایک ایسا رجسٹر ہوگا جس پر پورے آپ کے کاروبار کا ٹرن اوور جو ہے وہ پورا لکھا جاتا ہوگا. اب جناب والا مختلف حسابات ہوں گے. کہیں ایک ضرور ایسا حساب کتاب گوشوارہ ہوگا جس میں سب کچھ سمٹ کے آ جاتا ہوگا, لیکن وہ تجزیہ کے مقام پر الگ الگ ہوتا ہے. سب آپ اللہ کی روزمرہ کی زندگی میں ہیں. اسی طرح قرآن مجید میں کئی کتابوں کا حوالہ دیا گیا. خود قرآن مجید کے لیے کہا گیا کہ یہ کتاب کسی اور کتاب میں سموئی ہوئی ہے. توجہ ہے, خود یہ کتاب ایک کتاب مکنون میں ہے, اور اس کتاب مکنون کی یہ صفت ہے کہ لا یمسہ الا المطہرون. اس کا مطلب یہ کتاب کسی اور کتاب میں. ابرار کا حساب و کتاب کہاں ہے؟ فجار کا حساب و کتاب کہاں ہے؟ ابرار کا حساب و کتاب علیین میں ہے. وما ادراک ما علیون کتاب مرقوم. تم کیا جانو کہ علیین کیا ہے؟ وہ کتاب ہے لکھی ہوئی. اور ہمارے ایک سے زیادہ کتابوں کا تذکرہ خود قرآن مجید میں ہے. یعنی یہ کتاب دوسری کتاب میں ہے, دوسری کتاب تیسری کتاب میں ہے, تیسری کتاب چوتھی کتاب میں. پہلے خود اس کتاب کی عظمت دیکھ لیجیے. مگر تمام مسلمان متفق نہیں ہیں اس پر کہ کوئی چھوٹی بڑی چیز نہیں ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں سمو نہ دی ہو. لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. اب بحث کیجیے کہ کتاب مبین سے مراد یہی کتاب ہے یا کوئی اور کتاب ہے, کیونکہ یہ مختصر سی کتاب دو دفتیوں کے درمیان, اس میں جو 6666 آیتیں یا جملے بطول معروف ہیں, اس میں کائنات کی ہر بات سمو دی ہے, یہ کیسے ممکن ہے؟ میں اعتراض نہیں کر رہا ہوں, معترض کے جواب معترض کے اعتراض کی تشریح ہویا کر, مجھے شک نہیں ہے. اس مختصر سی کتاب میں آپ نے انسائیکلوپیڈیا بریٹینکا کی جلدیں دیکھی ہیں, انسائیکلوپیڈیا امریکانا کی جلدیں دیکھی ہیں, اور دوسری انسائیکلوپیڈیا جو لکھی گئی ہیں دیکھی ہیں آپ نے. دنیا بھر کی کتابیں ذرا سمیٹنا شروع کیجئے. دنیا بھر کا ادب, لٹریچر, ہر زبان کا, انگلش, فرینچ, جرمن, لیٹن, اور جناب والا عربی اور ہیبرو اور قدیم زبانیں اور جدید زبانیں, سنسکرت وغیرہ وغیرہ. ادھر ویداز میں کیا کچھ لکھا گیا, رگ وید, اور پرانوں میں کیا لکھا گیا, اور اسمرتیوں میں کیا لکھا گیا. پوری دنیا میں جو کچھ لکھا گیا اور پورے عالم میں جو کچھ ہے, وہ سب ممکن کیسے ہے کہ اس کتاب میں سمٹ آیا ہو اور سمو دیا گیا ہو؟ اگر مسلمان اس میں شک نہیں کر سکتا تو ایک مومن اس میں بھی شک نہیں کر سکتا کہ ذات علی ابن ابی طالب وہ ہے جس میں تمام حقائق سموئے ہوئے ہیں. مطلب گنجائش نہیں ہے شک, گنجائش نہیں شک, گنجائش نہیں ہے شک. یہ گفتگو ابھی مقام باہی میں ہے, جب اسم کے سین تک پہنچیں گے تو کیا ہوگا. ابھی مقام با میں گفتگو. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بے سے متعلق یہ بحث ہے. ہرگز شک نہ کریں مقامات اولیاء اللہ میں, مقامات ائمہ اطہار میں, مقامات معصومین میں, مقام سرور کائنات ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم. سمجھ میں نہیں آتی بات, وہ ایک غلط بات ہے. اپنی سمجھ کا علاج کرنا چاہیے. دل میں وہ وسعت پیدا کیجیے, تلاوت کیجیے, خود خدا سے دعا کیجیے کہ پروردگار ہمیں ان مطالب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. لیکن انکار نہ کیجیے.
انکار حل نہیں ہے. خاص طور سے نبی، رسول، امام، ولی، وصی، ان کے اوصاف میں شک اور شبہ اور انکار کی گنجائش ہے. مطالب سمجھ میں نہیں آتے، سمجھنے کی کوشش، انکار کی کوئی گنجائش نہیں. یہ معنویات سے متعلق بحث ہے. جو کچھ قرآن میں جو کچھ سورہ حم ہے، بسم اللہ ہے، اور بسم اللہ اس پوری کائنات کا کونیاتی فارمولا ہے. اسی لیے اسم اللہ کی تعظیم و تنزیہ و تجلیل کا حکم دیا گیا. اسم اللہ، اسم رب، اسی اسم کی تنزیہ کا بھی حکم دیا گیا، اسی اسم کی تکریم و تجلیل کا بھی حکم دیا گیا، تبریک کا بھی حکم دیا گیا. مبارک بھی ہے یہ اسم، منزہ بھی ہے یہ اسم. توجہ، منزہ قرار دینے کے لیے، تنزیہ کے لیے تسبیح کا لفظ آتا ہے. تو حکم کیا دیا گیا؟ سبح اسم ربک الاعلی، سبح اسم ربک الاعلی، تسبیح کرو اپنے رب اعلی کے اسم کی، نام کی، تنزیہ کرو. تنزیہ کہتے ہیں سلب نقائص کو، جہاں کوئی کمی ہو اس کی، نقص کی، نقائص کی نفی کریں، اور ساتھ میں اثبات کمالات بھی کریں. کمالات بھی سب سارا ہے. چنانچہ تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، تبارک، وہاں لفظ تبارک ہے، تبارک وہاں مبارک ہونے کی بات ہے، یہاں منزہ ہونے کی بات ہے. اگر ان آیات پہ نظر کریں اور پھر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیوں، ان ارشادات پہ نظر کریں، تو اب ایک چوتھا جملہ عرض کرنے جا رہا ہوں. بسم اللہ سے متعلق جب یہ آیت نازل ہوئی، سبح اسم ربک الاعلی، تو حضرت نے فرمائے جعلوها فی سجودکم، اسے تم اپنے سجدے میں قرار دو. تو ہم لوگوں نے سجدے میں کیا کہنا شروع کیا؟ سبحان ربی الاعلی و بحمد. جب وہ آیت نازل ہوئی، فسبح باسم ربک العظیم، تو آپ نے فرمایا جعلوها فی رکوعکم، اسے اپنے رکوع میں قرار دو. تو رکوع میں کیا کہنا شروع کیا؟ سبحان ربی العظیم و بحمد. ان دو روایتوں ہی کو سامنے رکھیں اور پھر یہ جملہ سمجھیں کہ جتنی بھی عبادتیں ہیں، رسوم عبادات شرعیہ، شرعی آداب بندگی کے جو کچھ بھی سکھائے گئے، وہ تمام کے تمام شرح ہیں ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم کے. گویا یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم فارمولا جو انسانی زندگی کا ہے، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو فارمولا بنیادی اس کائنات کا کونیاتی فارمولا ہے، یہی بسم اللہ الرحمن الرحیم عبادات کا بنیادی متن ہے. اس ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم کی مختلف انداز سے شرحیں کی گئیں تو مختلف عبادتیں وجود میں آتی چلی گئیں. نماز و روزہ، حج و اعتکاف، سب ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم کی شرح ہیں. تنزیہ باری تعالی اور تنزیہ اسم باری تعالی اور تجلیل و تکریم اسم باری تعالی، تعظیم اسم باری تعالی، اس کے مختلف انداز مختلف عبادتوں کے سانچوں میں ڈھلتے چلے گا. یعنی یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو کمال توحید ہے، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو انسانی زندگی کا، ایمانی زندگی کا فارمولہ ہے، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو اس کائنات کا کونیاتی فارمولہ ہے، یہی بسم اللہ الرحمن الرحیم
تمام آداب بندگی کا بنیادی فارمولا اور بنیادی متن ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معمولی کلمات ہو. بس میرا خیال ہے کہ اب چند منٹوں میں نماز کا وقت ہو جائے گا, آزان ہو جائے گی, اس لیے ہم دعا پہ ختم کرتے ہیں. گفتگو پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اسم اللہ سبحانہ و تعالیٰ و اس کلمہ مبارک بسم اللہ کو سمجھ سکیں اور مصداق اسم عظم حضرت خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اور معصومین کی ذوات مقدسہ سے صحیح طور پر توسل کر سکیں, ان کے دامن کو, دامن فیض کو اچھی طرح سے تھام سکیں اور اس دنیا میں ان کی دی ہوئی ہدایت اور آخرت میں ان کی شفاعت کے مستحق ہو سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة, وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه